बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज आपको एक चुगलखोर के बारे में बताते हैं। एक गांव में एक चुगलखोर रहता होता है। सारे लोग उससे बहुत ज़्यादा तंग होते हैं। आखिरकार जिस मालिक के पास वो काम करता होता है वो भी तंग आके उसे काम से फारिग कर देता है। वो काम से फ्री होता है, उसके पास कोई रोज़गार, कोई काम पेशा कुछ भी नहीं होता। तो वो फारिग होता है, सोचता है मैं क्या करूं। उसके ज़हन में आता है कि मैं इस गांव से रख्ते सफ़र बांधता हूं किसी और जगह। अपना साजो सामान इकट्ठा करता है और उसके पास जो सामान और पैसे होते हैं वो लेके उसके पास सफ़र शुरू कर देता है। और दूसरा गांव करीब ही होता है, वहाँ चला जाता है। वहाँ जाता है तो वहाँ अब उसे ज़रूरत होती है कि कोई रोज़गार मिले जहाँ पे वो काम करके अपना पेट, अपने आप को, अपनी ज़िंदगी को चला सके। अब वहाँ पे पहुँचता है तो एक किसान खेतों में काम कर रहा होता है। अब वो उस किसान को देखता है और उसके पास जाके कहता है कि मुझे काम की ज़रूरत है। अगर तुम्हें काम की ज़रूरत है किसी पर्सन की, किसी शख्स की जो तुम्हारे काम काज को संभाले, तो मुझे ये खेती बाड़ी, ये सारा काम बड़े अच्छे तरीके से आता है। वो उसको अच्छे तरीके से अपनी बातों से जो है वो मनवा लेता है ये बात कि वो उसे काम दे दे। और जो किसान होता है वो बात मान लेता है और वो आगे से कहता है कि तुम्हें मैं मजदूरी कितनी दिया करूँगा, तनख्वाह कितनी दिया करूँगा। तो वो किसान को वो चुगलखोर शख्स आगे से कहता है कि मुझे तुम्हारी किसी तनख्वाह की ज़रूरत नहीं, सिर्फ तुम मेरी ज़िंदगी की जो ज़रूरियात हैं वो पूरी करोगे, मेरा खाना पीना और बाकी चीज़ें, उसके अलावा मुझे कोई तनख्वाह नहीं आप तुम्हारी तरफ से ज़रूरत। और एक और बात कि मैं 6 माह बाद मेरे साथ मुआहदा, ये कमिटमेंट करोगे कि 6 माह के बाद एक चुगलखोरी मैं किया करूँगा। वो शख्स कहता है, बड़ा हैरान होता है कि चुगलखोरी से क्या होगा, ये चुगलखोरी करे 6 माह बाद। और दूसरा बात कि मुझे एक जो है आम रूटीन में एक गुलाम मिल गया, मेरा काम संभालेगा और मुझे वैसे भी ज़रूरत है इतने बड़े काम को संभालने के लिए, मैं अकेला हूँ। तो वो शख्स उसको अपने पास जॉब के लिए रख लेता है। अब होता क्या है, वो उसके साथ मेहनत करता है, काम करता है और बड़े अच्छे तरीके से एक उनका दोनों का एक सिस्टम चल पड़ता है। बड़ा बाएतमाद और बड़ा उसके ऊपर एतमाद करता होता है। आखिरकार 6 माह के बाद वो वक्त आन पहुंचता है जो मुआहदे के मुताबिक वो शख्स उसे कहता है चुगलखोर कि मैं एक चुगली करूँगा। अब 6 महीने बाद जब वो टाइम पूरा होता है तो वो दिन आता है जिस दिन उसने चुगली करनी होती है। अब किसान तो भूल चुका होता है, किसान को तो वो बात याद ही नहीं होती, लेकिन वो चुगलखोर उस दिन का इंतज़ार कर रहा होता है। अब जिस दिन वो टाइम आता है, चुगलखोर क्या करता है, उस किसान खेतों में काम कर रहा है और उसकी बीवी उसके घर मौजूद होती है। अब वो चुगलखोर जाता है उसकी बीवी के पास और उसे कहता है कि वो किसान, तुम्हें पता है वो उसे कोड़ी की बीमारी हो गई है और वो उसके कोड़ी, वो कहती है मैं तुम्हारी बात का यकीन कैसे कर लूँ। तो वो कहता है कि तुम बेशक जाके उसके जिस्म के से, कोड़ी का मर्द जो होता है उसकी अलामत ये है कि आप उसके जिस्म को काटोगे तो वो नमकीन होगा। वो बड़ी हैरान होती है, वो कहती है ठीक है, मैं कल जाऊंगी खेतों में खाना लेके तो मैं ये आजमा लूँगी। और मैं अपने आप से वो सोचती है कि मैं अपना एक प्रैक्टिकली ये काम करके साबित कर लूँगी कि मेरे शोहर को क्या कोई बीमारी लायक है या नहीं। अच्छा, इसके बाद वो जो चुगलखोर होता है वो पहुँच जाता है खेतों में किसान के पास और किसान को जाके ये बताता है कि जो तुम्हारी बीवी है वो पागल हो चुकी है। वो बड़ा हैरान होता है कि तुम क्या बकवास कर रहे हो, ये कैसे हो सकता है। तो वो कहता है कि बेशक कल जब वो खाना लेके आए तो तुम देख लेना कि वो तुम्हें काटने पे आ जाएगी। तो ये बात सुनने के बाद वो कहता है ठीक है, कल देख लेते हैं, कल वो आएगी तो। उसके बाद यही चुगलखोर पहुंच जाता है उस औरत के भाइयों के पास और वहाँ जाके उनके भाइयों को बताता है कि वो तुम्हारी जो बहन है उसका जो शौहर है वो तुम्हारी बहन को इतना मारता पीटता है और तुम लोगों को पता ही नहीं है। तुम लोग जाओ उसकी ज़रा खैर खबर लो, तुम्हारे कोई हवाल नहीं का। वो उसकी बात पे यकीन नहीं करते क्योंकि किसान एक अच्छा बंदा होता है, लेकिन वो
اسے کہانیاں سنا کے اور کہتا ہے کہ نہیں کل تم بے شک جاؤ کھیتوں میں اور تمہیں اندازہ ہو جائے گا۔ اگلے دن وہ لوگ سارے پہنچ جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے کل ہم جائیں گے، اس ٹائم جب وہ کھانا لے کے جاتی ہے تو ہم کھیتوں میں چھپ کے دیکھ لیں گے۔ اچھا وہ بھی طے کر لیتا ہے۔ اس کے بعد کسان وہ چغل خور جاتا ہے، جو کسان ہوتا ہے اس کے بھائیوں کے پاس، اور اسے کہتا ہے تمہیں پتہ ہی نہیں ہے تمہارے بھائیوں کو، تمہاری جو بیگم ہے اس کے جو بھائی ہیں وہ کتنا مارتے ہیں اور کتنا پیٹتے ہیں، تمہیں خیر خبر ہی نہیں لیتے اپنے بھائی کی۔ یہ بات اس کے بھائی سنتے ہیں، وہ کہتے ہیں ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ وہ انہیں کہانیاں ڈالتا ہے اور کہتا ہے نہیں کل تم بے شک جا کے کھیتوں میں دیکھ لینا۔ اب سب کے پاس بات پہنچانے کے بعد وہ شخص چغل خور پہنچ جاتا ہے کھیتوں میں واپس کام کرنے، اور جیسے کسی کو پتہ ہی نہیں کہ کہاں سے آیا اور کہاں گیا۔ اتنی دیر میں اگلا دن آتا ہے اور وہ جو اس کی بیوی ہے وہ پہنچ جاتی ہے کھیتوں میں کھانا لے کے۔ جیسے ہی وہ کھیتوں میں پہنچتی ہے تو وہ اپنے شوہر کو پاتی ہے جو 2 دن سے گھر نہیں گیا ہوا، کیونکہ فصل پکی ہوئی ہوتی ہے اور وہ اس کی حفاظت کے لیے وہاں معمور ہوتا ہے۔ اب وہ بیوی پہنچتی ہے، کھانا اس کے سامنے رکھتی ہے، اور خاوند جو ہے وہ ڈرا ہوا ہوتا ہے، ذرا اس کے اندر خوف ہوتا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ یہ مجھے بھی کاٹ لے۔ بیوی کھانا رکھتی ہے اور بیوی کے ذہن میں یہی ہوتا ہے کہ میں ایسے قریب آئے گا تو میں اس کے جسم سے چیز کاٹ لوں گی حصہ، اور میں اسے کنفرم کر لوں گی کیا ایسے کوڑی کی مت ہے۔ دونوں اپنے اس کشمکش میں ہوتے ہیں۔ عورت کھانا رکھ دیتی ہے، اس کی بیوی، کسان سامنے بیٹھا ہوتا ہے۔ بیوی تھوڑی قریب ہونے کی کوشش کرتی ہے، قریب ہوتے ہوتے اس کا ہاتھ پکڑتی ہے تو کسان جھٹک کے پیچھے کر لیتا ہے اور پیچھے ہوتا ہے۔ بیوی تھوڑا مزید آگے ہوتی ہے، دوسری دفعہ پھر جو بیوی ہے وہ اس کی کلائی پکڑنے کی کوشش کرتی ہے تو کسان اٹھ کے اس کو مارنا پیٹنا شروع کر دیتا ہے۔ وہ سمجھ جاتا ہے کہ یہ جو بات اس کسان جو میرا غلام تھا جس نے یہ بات کی تھی ملازم نے، تو یہ بات ٹھیک کر رہا تھا۔ یہ بات جیسے ہی اس کے ذہن میں آتی ہے اسے مارنا پیٹنا شروع کر دیتا ہے۔ اتنی دیر میں دوسری سائڈ پہ جو اس کے بھائی چھپے بیٹھے ہوتے ہیں، جن کو چغل خور بتا کے آیا ہوتا ہے کہ یہ تمہاری بیوی کو، تمہاری بہن کو مارتا ہے، وہ آ جاتے ہیں۔ اوپر سے وہ کسان کو پکڑتے ہیں اور اسے مارنا پیٹنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اتنی دیر میں جو کسان کے بھائی چھپے بیٹھے ہوتے ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ یہ ہمارے بھائی کو مار رہا ہے، تو وہ اوپر سے جھپٹ پڑتے ہیں اور وہ اسے آپس میں گتھم گتھا ہو کے ایک دوسرے کو خون میں نہلا دیتے ہیں۔ اتنی دیر میں آس پاس کے جتنے لوگ کھیتوں میں کام کر رہے ہوتے ہیں وہاں تک آواز اور شور شرابہ جاتا ہے کہ انہوں نے آپس میں لڑائی شروع کر دی، ایک دوسرے کو خون و خون کر دیا۔ لوگ آتے ہیں، لوگ چھڑواتے ہیں، اور اس کے بعد جب سب لوگ انہیں آپس سے چھڑواتے ہیں تو اس کے بعد وہ لوگ پوچھتے ہیں کہ ہوا کیا ہے، تم لڑ کیوں رہے ہو، وجہ کیا ہے، کوئی وجہ تو بتاؤ۔ اس کے بعد وہ ایک دوسرے کی کہانی جب سب راز کھول کے ایک دوسرے کے سامنے رکھتے ہیں تو ساری کارستانی جو اس چغل خور نے ڈالی ہوتی ہے سب کے سامنے آ جاتی ہے۔ سب نکلتے ہیں اسے چغل خور کو ڈھونڈنے کے لیے، لیکن اس وقت دیر ہو چکی ہوتی ہے اور وہ چغل خور وہ گاؤں چھوڑ کے وہاں سے جا چکا ہوتا ہے۔ تو آج ہماری زندگی کے اندر ایسے بہت سے لوگ ہیں، ہمارے زندگی میں بہت سے ایسے کردار ہیں جو یہ کردار ادا کر رہے ہیں، لیکن ہم ہمیشہ دوسروں کی باتوں پہ یقین کر کے، ایک دوسرے کی چغلی کر کے، دوسروں کی غیبت کر کے ہم یہی کام کر رہے ہیں اور دوسروں کی زندگیاں خراب کر رہے ہیں۔ تو ایسے لوگوں سے بھی بچیں، اور اس میں آج ایک میسج تھا جو آپ تک پہنچانا تھا کہ ہمیشہ عقل، اللہ تعالیٰ نے آپ کو عقل و شعور دیا ہے اور حکمت دی ہے، آپ اس چیز کو مد نظر رکھیں کہ جو شخص ایسا کردار ادا کرتا ہے کہ ایک کی بات دوسرے کو، دوسرے کی بات تیسرے کو، تو سمجھ جائیں کہ یہ شخص نہ آپ کے لیے خیر کا باعث ہے نہ دوسرے کے لیے خیر کا باعث ہے، بلکہ یہ زندگی میں لوگوں کی وہی کردار ادا کر رہا ہے جو اس چغل خور نے کیا۔ تو ہمیشہ زندگی میں پازیٹیو کردار ادا کریں دوسروں کی زندگی میں۔ اگر آپ دوسروں کی زندگیوں میں سکون، راحت اور کیف کا ذریعہ بنیں گے نا، تو اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں بھی سکون اور اس طرح کی چیزیں پیدا کر دے گا۔ لیکن اگر آپ دوسروں کی زندگیوں میں بے سکونی پیدا کریں گے تو کبھی بھی یہ خیال نہ کیجیے گا، کیونکہ یہ دنیا مکافات عمل کی دنیا